بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ایوری ون، ویلکم بیک ٹو مائی چینل، ویلکم بیک ٹو اندر ایپیسوڈ. تو آج کی جو یہ ویڈیو ہے وہ بڑی زبردست اور بڑی پیاری ویڈیو ہے. آج کی ویڈیو بیبی گرل ڈریس کے بارے میں، ہاتھ کا کام ہے اور سندھی ہینڈ ہرمچ ایمبرائڈری ہے، اور سندھی میں اسے جو ہے وہ ہرمچ کا کام کہتے ہیں، ہرمچ ایمبرائڈری کہتے ہیں، ہرمچ برتھ کہتے ہیں. اور بہت ہی خوبصورت، اور یہ بہت پرانی ایمبرائڈری ہے، اولڈ ایمبرائڈری ہے. جب فرسٹ جو ایمبرائڈری لوگوں نے کی تھی وہ ہرمچ تھی، وہ سب سے پہلے ہرمچ کا کام کیا گیا تھا. یہ بہت اولڈ ایمبرائڈری ہے، اور آج کل موسٹلی یہ ہرمچ کا کام اتنا زیادہ نہیں کرتے، اور آج کل جو ہے وہ دوسرے فلاورز، پتہ نہیں کون کون سی ایمبرائڈریز آ گئی ہیں، اور بہت ہی نیو ڈیزائنس آ گئے ہیں، نیو جو ہے وہ ورائٹی آ گئی ہے ہاتھ کے کام کی، جو کبھی ہم نے دیکھی نہیں. اور اب وہ ایمبرائڈری کرتی ہیں، لیکن سب سے پہلے جو کام کیا گیا تھا وہ ہرمچ کا کام تھا. اور جو یہ ایمبرائڈری اب دیکھ رہی ہیں یہ کام کیا گیا تھا، ہماری بوڑھی عورتیں وغیرہ وہ سارا موسٹلی ہرمچ کا کام کے کپڑے پہنتی تھیں پہلے زمانے میں اگر دیکھا جائے تو. یہ وہ ایمبرائڈری ہے، تو بڑی پیاری بھی لگتی ہے اور اولڈ بھی ہے، تو جب یہ پہنتے ہیں تو بڑا جب اچھا لگتا ہے. سلیوس پر بھی کام تھا، نیک پر تھا، اور اس کا پونچھے جو تھے وہ بھی ایمبرائڈڈ تھے، اور پنک کلر کا ڈریس ہے اس پر، سارے کلر موسٹلی ڈالے گئے تھے، اور بہت ہی اچھا ڈریس بنا تھا. ویڈیو اینڈ تک دیکھیے گا، کیونکہ اینڈ تک ہی ساری ویڈیو کی ڈیٹیلس وغیرہ سب کچھ میں نے بتایا ہے اس ویڈیو میں. آپ لوگ ویڈیو اینڈ تک نہیں دیکھتے، آپ اسٹارٹنگ دیکھتے ہیں اور جو ہے وہ سیدھا اینڈ پہ چلے جاتے ہیں، اور بیچ میں میں نے بہت ساری چیزیں بتائی ہوتی ہیں، ڈیٹیلس بتائی ہوتی ہیں ایمبرائڈری کے بارے میں، سب کچھ بتا دیں. تو کیسی لگی میری آج کی آپ لوگوں کو ویڈیو؟ اگر پسند آئی ہے تو ڈونٹ فارگیٹ ٹو سبسکرائب مائی یوٹیوب چینل. بس یہ میری ایک ہی ریکویسٹ ہوتی ہے ہر ویڈیو میں، سبسکرائب کرنا مت بھولیں. لیکن آپ لوگ بھول جاتے ہیں، آپ لوگ بالکل بھی سبسکرائب نہیں کرتے، اور پتہ نہیں کیوں نہیں کرتے، کر دیا کریں، بڑی مہربانی ہوگی آپ لوگوں کی. اور اس کے ساتھ جو ہے وہ بیل آئیکن کا بٹن دیا گیا ہے، آپ اسے بھی دبا دیں، آنے والے جو کمنگ ویڈیوز ہوں گے ان کا آپ کو پتہ چل جائے گا، ان کا نوٹیفیکیشن جو ہے آپ کو مل جائے گا. دور سے دیکھیں ڈریس کتنا پیارا لگ رہا ہے نا، دور سے بڑا پیارا لگتا ہے یہ ڈریس پہننے کے بعد جو ہے نا، وہ دور سے اگر کوئی دیکھتا ہے بندہ تو بڑا امپریس ہوتا ہے، اور بہت ہی اچھا لگتا ہے. آج کا یہ بہت ہی خوبصورت زبردست ہرمچ کا ڈریس آپ کو پسند آیا ہے تو اس ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا. ملتی ہوں آپ سے ایک نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.